वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ जो है नदीम कैसर साहब मौजूद हैं, जो कि स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम कहते हैं, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी, इस टाइम हमारे साथ मलिक मोहम्मद जलाल, एडवोकेट हैं जी, हाई कोर्ट लिमिटेड फाइनेंस सेक्रेटरी, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जी, वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे, इनसे रेवेन्यू के हवाले से भी बात होगी और इसके साथ ही हम इस टाइम जो है फैमिली केसेस के हवाले से भी बात करेंगे, जजेस के हवाले से भी बात होगी, इंसाफ को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और इसके साथ ही आज जो है हम लोग बात करेंगे नदीम साहब से, इस टाइम पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का जो मैचेस T20 सीरीज जो है वो चल रही है, उस हवाले से बात करेंगे। इस टाइम क्या सूरत हाल चल रही है, पाकिस्तान के हवाले से भी क्या कहेंगे? जी, इस वक्त सबसे बड़ी खुशी की बात तो यह है कि पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल क्रिकेट है, जैसे तसलसल से साथ अब हो रही है, और ये सीरीज इस हवाले से बहुत अहम है कि इसमें डिसाइड होना है कि पाकिस्तान का कौन सा स्क्वाड खेलेगा T20 वर्ल्ड कप में। और इसके बाद जो अगला टास्क है 2025 में भी, वो है चैंपियंस ट्रॉफी, जिसकी मेज़बानी करने जा रहा है पाकिस्तान खुद। और ये दोनों बड़े बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और एक्चुअली हुआ ये है कि कुछ अरसे से, बल्कि साल डेढ़ साल से देखें तो हमारे यहाँ जो क्राइसिस चल रहा था क्रिकेट बोर्ड में, वो था कि हु इज़ द चेयरमैन कौन होगा, और एक आता था दूसरा जाता था। अब ये है कि बहुत अच्छी बात है, खुशैन बात है कि 3 साल के लिए मोहतरम मोहसिन नकवी साहब आ गए हैं चेयरमैन PCB बोर्ड। और अब उनके पास एक टास्क है, उन्होंने सेट भी कर लिया कि हमने करना क्या है। जैसे अब नया उन्होंने कोचिंग स्टाफ लिया है, तो ये टीम इंशाल्लाह पाकिस्तान की एक मजबूत टीम बनेगी। इस रिजल्ट से हट के मैं बात करूंगा कि न्यूजीलैंड की सीरीज के आने से पहले ये कहा जा रहा था कि उन्होंने अपनी B टीम भेज दी है। ऐसा नहीं है, ये सारे परफॉर्मिंग क्रिकेटर थे जो B कैटेगरी में यकीनन होंगे, और लेकिन जैसे उनको मौका मिला उन्होंने परफॉर्म करके दिखाया। पहला मैच वॉश आउट हुआ और दूसरे मैच में पाकिस्तान ने बिल्कुल नॉकआउट कर दिया था न्यूजीलैंड को, और तीसरे मैच में न्यूजीलैंड ने बिल्कुल जवाबी वार किया और वापस सीरीज में आ गए। ये तीनों मैचेस लाहौर पिंडी में खेले गए। अब अगला मैदान सजेगा लाहौर में। तो इस फॉर्मेट में यही है कि सीरीज इस वक्त बहरहाल ये है कि दिलचस्प है, और दोनों के पास लेवल पे हैं 3 मैचेस के बाद, और रिजल्ट ओरिएंटेड ये सीरीज होगी इंशाल्लाह। अच्छा, आप क्या समझते हैं, पुराने खिलाड़ी बीच में ऐड किए गए हैं, अब एक टीम को जाहिर सी बात है प्रॉपर लेके भी चल रहे हैं, तो वो कारकर्दगी जो है। जी, मैं इस हवाले से ये कहूँगा कि जैसे इमाद वसीम की बात हो रही है, मोहम्मद आमिर की बात हो रही है, और मोहम्मद आमिर को कंट्रोवर्शियल भी बनाने की कोशिश की दोबारा से। वैसे भी हर जगह पर एक है कि भाई जगह कोई तौबा कर लेता है वापस आ जाता है, तो वापसी का रास्ता तो है। जब मजहब में अल्लाह ताला ने भी वापसी का रास्ता रखा हुआ है, तो इसको भी इतना क्रिटिसाइज बहुत सारी इस पे भी तो नदीम साहब बहुत सारी बातें हुई ना कि ताई सी बातें, जब रिटायरमेंट हो गई तमाम चीजें हो गई, तो फिर बाद में वापसी का किस तरीके से उसमें ना वो हालात वाकई देखे जाएंगे कि क्या वो क्या उनकी परफॉर्मेंस में मुतासिर हुई। अगर उन्होंने खुद रिटायरमेंट ली थी, वो कुछ यूँ समझे कि जो साबका मैनेजमेंट थी उनसे कुछ इख्तलाफात थे, जो उनका प्रोसीजर था, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स थे। जैसे इमाद वसीम किसी टीम में भी नहीं थे, लेकिन वो लीग्स खेलना चाहते थे, उनको इजाज़त उसी सूरत में मिल सकती थी कि अगर 2 के अलावा तीसरी लीग खेलनी है तो फिर उनको कुछ दूसरा रास्ता अडॉप्ट करना था। सो उन्होंने किया। अब ये है कि उनकी जो वापसी हुई है, आप देखें कि उन्होंने जो अपना यूनाइटेड को जितवाया है, उनका बड़ा अहम रोल था उसमें। तो उस परफॉर्मेंस की बुनियाद पर वो वापस आए हैं। हाँ, मोहम्मद आमिर के सिलसिले में PCB ने बड़ी हिम्मत दिखाई है, जुर्रत दिखाई है, उनकी कम बैक की है, उनके तजुर्बे से फ़ायदा उठाना चाहते हैं। ये वही प्लेयर हैं जो मोहम्मद आमिर, जिन्होंने 2017 में भी पाकिस्तान की चैंपियन ट्रॉफी में अहम किरदार अदा किया था। तब इनकी वापसी हुई थी, तो उस वक्त भी इनका बड़ा वो था। अब यह है कि उन्होंने खुद को साबित करना है कि क्या वाकई अहल थे। पहले मैच में उनकी कारकर्दगी देखी जाए न्यूजीलैंड के खिलाफ, वो इम्प्रेसिव है। दूसरे मैच में क्यों बिठाया गया, इस हवाले से PCB को जवाब देना चाहिए। अच्छा, वही है ना कि तमाम चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं आपके लिए क्वेश्चन मार्क ले आती हैं कि ये आया जो है, ये जो मैचेस हो रहे हैं, फिर इसके बाद जिस तरह बाबर आजम के हवाले से कितनी चीज़ें चलती रही हैं, अभी दोबारा से उनको कैप्टन बनाया गया, और अभी भी उनके ऊपर जो है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लोग जो है वो तनकीद का वो निशाना बनते आ रहे हैं अभी तक स्टिल। जी, इस हवाले से मैं ये थोड़ा सा बैक में हम जाएंगे। जैसे मैंने भी कहा ना कि जी PCB में पै दर पै चेयरमैन आते रहे, चंद माह के लिए आता रहेगा। अच्छा, ऐसा मुल्क जहाँ पर ऐसे क्रिकेट बोर्ड जहाँ पर ये जैसे वर्ल्ड कप था, एशिया कप था,
اس سے پہلے ہمارا کرائسس یہ چل رہا تھا کہ ہمارا چیئرمین کون ہوگا. ایک چیئرمین آیا, اس کو ہٹا کے دوسرے کو لایا جا رہا ہے. کیوں لایا جا رہا ہے, کوئی اس کا وہ نہیں ہے, نہ ہم اس معاملے میں پڑھنا چاہتے ہیں. یہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن بنی ہے وہ یہ ڈیفرنٹ ہے کہ اس وقت مستقل 3 سال کے لیے چیئرمین ایک نئے آ گئے ہیں. تو اس دور میں جبکہ کپتانی کا ایشو چلا, اسی ٹینیور میں کپتانی کو بھی کنٹروورشل بنایا گیا کہ اس کے بعد ورلڈ کپ کے بعد قربانی دینی پڑی بابر اعظم کو. لیکن بڑا اچھا موقع تھا, چانس تھا شہین افریدی کے لیے. پچھلے ان کے 2 تجربے تھے, چیمپئن ٹرافی جیتی تھی انہوں نے PSL کی, تو اس کے حوالے سے وہ ان کو کہا جا رہا تھا کہ ان کو oblige کر کے دیکھیں, ان کو دیکھیں کہ کیا پرفارم انٹرنیشنل لک اپ میں کیا کرتے ہیں. لیکن بابر اعظم کی پرفارمنس تو رہی, لیکن ایز اے کیپٹن جو ہے نا وہ ناکام ہو گئے. اور ایسے ناکام ہوئے کہ PSL میں بھی اب وہ بالکل باٹم پہ چلی گئی لاہور کے اندر. تو یہ اب یہی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ وہ ادھر سے ڈراپ ہو گئے, بالکل باٹم پہ آ گئے, اس لیے ان کو تبدیل کیا گیا. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. ویسے تو ہوتے جو مینجمنٹ تبدیل ہوتی ہے نا, اب دیکھیں نا کوچنگ سٹاف بھی تبدیل ہو گیا کہ کون کہاں کس طریقے سے کمفرٹیبل ہوتا ہے. تو اس وقت تو یہ ہے کہ ہمیں اس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے, پبلک کو بھی, شائقین کو بھی اور سوشل میڈیا کو بھی, کہ ہمیں اس کو اپنی ٹیم کو بوسٹ اپ کرنا پڑے گا. اگر کنٹروورشل بنا دیا جائے گا کپتانی کو تو پھر اس کے نتائج بہتر نہیں ہوں. بالکل ایسی ہے. اچھا جی, مزید بھی آپ سے جانتے ہیں, اس کے ساتھ ہی آپ کی جرنی کے حوالے سے بھی جانیں گے, کیسے وکالت کا پیشہ اختیار کیا, تھوڑا سا آپ کا جو ہے وہ سفر بھی جانتے ہیں, کیسا رہا؟ الحمدللہ جی, میں نے 10 سے 13 تک لا کیا کمپلیٹ. اس کے بعد میں نے فرسٹ ملک جاوید اختر وین صاحب ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں, ان کو جوائن کیا ان کے چیمبر سے. تو سٹارٹ میں تھوڑا سا مجھے یہ شعبہ اچھا نہیں لگتا تھا, کیونکہ فرسٹ میری فیملی میں میں ایڈوکیٹ بنا تھا پہلا, تو زیادہ ایکسپیرینس, یا فرسٹ ٹائم یعنی میں کچہری آیا تھا. تو شروع میں 1 دن آتا تھا, 2-4 دن, پھر بیٹھنا بار روم میں بیٹھنا, پھر گھر چلے جانا. تو ایسا سنیریو چلتا رہا 3-4 مہینے. پھر ایک میرے دوست تھے, اب وہ فوت ہو گیا, اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے انہیں, کلاس فیلو تھے میرے, اور میرے علاقے گئی تھے عادل کینسر صاحب. تو ایک دن ایسے ہوا کہ ہم دونوں اکٹھے بیٹھے تھے بار روم کے اندر. تو ایک ہمارے علاقے کے اور وکیل صاحب تھے, سینئر فہد کھوکھر صاحب ہیں, ان کے پاس لے گئے. ایسے ہم نے کنٹین میں بیٹھے تھے, چائے وغیرہ پی. تو اسٹارٹ میں استاد اکرام جو میرے تھے, ملک جاوید اختر وین صاحب اور ملک جمشید اختر وین صاحب تھے, ان کے پاس رش آف ورک تھا, تو وہ اپنے کام میں بزی رہتے تھے, ہمیں تھوڑا سا دھیان نہیں دے, جس وجہ سے یا ہم خود سمجھتے تھے کہ ہمارے استاد ہمیں شاید میں بھی صحیح طرح وہ نہیں کر رہے. تو جس وجہ سے ہم 2-4 مہینے وکالت سے دور رہنا. تو ادھر کنٹین پہ بیٹھے تھے, ایسے اس نے ایک اللہ کی طرف سے جب اللہ پاک راستے سیدھے کرتا ہے تو وجہ بن جاتی ہے. تو ان کے پاس سے چائے وغیرہ پی رہے تھے, تو اس نے دوست نے پوچھا, یار ہم آتے ہیں چلے جاتے ہیں, تو اس طرح یہ وہ, ہمیں ذرا وکالت میں مزہ نہیں آ رہا. میں بھی ساتھ تھا, تو میں نے تو بات نہیں کی. میرے ساتھ جو فوت ہو گئے ہیں عدیل صاحب, انہوں نے بات کی. تو انہوں نے, فہد کھوکھر صاحب تھے, سینئر وکیل تھے اس ٹائم, انہوں نے جی ایک بات ہمیں بتائی جو آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, یا ایک اچھا الحمدللہ ایڈوکیٹ اپنے استاد کا نام روشن کر رہا ہوں. اچھے کیس کیے ہیں اور کر بھی رہا ہوں. کوشش میری یہی ہے. کس طرح کے کیسز؟ میں موسٹلی تو مسلین ٹوٹل کام کرتا ہوں, سول, فوجداری, ریونیو, فیملی, بینکنگ کو, لیکن زیادہ میرا جو فوکس ہے وہ ریونیو کیسز ہیں. اچھا. تو انہوں نے یہ بات کہی, انہوں نے کہا جی اگر آپ نے وکالت کرنی ہے تو پھر پراپر آپ کو ٹائم دینا پڑے گا. اس کے لیے صبح اگر 8 بجے کورٹ ٹائمنگ ہے تو آپ کو 7:45 بجے آپ کورٹ میں اپنا چیمبر میں ہونا چاہیے. 4 بجے اگر آف ہوتی ہے تو پھر بے شک آپ اس کے بعد چلے جائیں, لیکن پراپر ٹائم دو گے, آؤ گے, پھر سینئر بھی آپ کی طرف توجہ دیں گے, کلائنٹ بھی آئیں گے, دیکھیں گے کہ جی یہ بچہ ڈیلی آ رہا ہے, پراپر یونیفارم کے ساتھ آ رہا ہے. تو مجھے نا اس کی یہ بات دماغ میں نا کلک کیا کہ یار یہ بات جو کر رہا ہے اور اچھی, تو اللہ پاک نے راستے بنانے ہوتے ہیں. تو مجھے اس کی بات یہ بہت اچھی لگی. میں نے نیکسٹ ویری ڈے پہ میں نے اسی کا وہ جو ٹائم بتایا تھا, میں نے اسی کے مطابق روٹین بنا لی کہ جی کوئی آئے یا نہ آئے. تو جلال صاحب نے نا صبح تیار ہو گئے, اگر 7:45 کا کچہری کا 8 کا ٹائم ہے تو 7:45 بجے چیمبر پہ, یا 9 کا ہے, سردیوں میں جیسے ٹائمنگ چینج ہو جاتی ہے, تو 8:45 بجے کچہری. تو میں نے ایسے 2-3 مہینے روٹین کے ساتھ ایسے کام کیا. سینئر میرے طرف بہت توجہ دینے لگے, بلکہ
کافی دوست جو میرے چیمبر کے تھے، الحمدللہ ہم اس ٹائم بھی ملک جاوید اختر وینس صاحب کے ساتھ ہی ہوں، مجھے 10 سال ہو گئے ہیں. صحیح. تو انہوں نے بینگ اے ایز اے سن، بینگ اے برادر، بینگ اے فرینڈ، انہوں نے ہمیں کمپنی دی ہوئی ہے. ہم ایک ہی چیمبر پہ تقریباً کوئی 60-65 جو ہمارے استاد ہیں ان کے وہ اپنے ہیں ایسوسیٹس ہیں، ہم اکٹھا کام کرتے ہیں. اور ہمارے استاد اللہ پاک ان آپ کے استادوں نے آپ کا بہت آپ کو سپورٹ کیا. ہاں جی بہت سپورٹ کرتے ہیں. اللہ پاک انہیں صحت کی بادشاہی دے. ریونیو سول کے بہت اچھے وکیل ہیں. یعنی ملتان میں جو بہت کم میں نے ایسے سینئر وکلا کو دیکھا ہے جو جونیئر کو اکاموڈیٹ بھی کرتے ہیں اور بہت بچوں کو سپورٹ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. مزید بھی ان سے جانتے ہیں. ناظرین چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. آج کے بھاؤ شکیل سلطان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں آج مارکیٹ میں سبزیوں پھلوں کے کیا ریٹس ہیں. جی ملتان شہر کے بھاؤ میں اشیاء خور و نوش کی جو مارکیٹس ہیں اس میں روزانہ کی بنیاد پر اتار چڑھاؤ جاری رہتا ہے. بات کریں اگر ہم آج کے تازہ بھاؤ کے حوالے سے، تو سبزیوں میں چائنا لہسن اور تھائی لینڈ ادرک ابھی بھی 600 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ ان کی سرکاری قیمت جو ہے ادرک جو ہے وہ سرکاری قیمت میں 580 روپے مقرر کی گئی ہے، جبکہ چائنا لہسن جو ہے وہ 450 روپے مقرر کیا گیا ہے. ادرک کے جو ہے وہ 20 روپے زائد وصول کیے جا رہے ہیں، جبکہ لہسن کا 150 روپے